إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله قال سمعت فاطمة أنها قال دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدن زوفا فقلت لأعوذك بالله يا أبتاه من الزوف فقال يا فاطمة ائتني بالكساء اليماني فوطيني به فأتيته بالكساء اليماني فوطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلى له كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا صاحب هؤذي قد أذنت له فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أما فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخوك تحت الكساء فدنا الحسين نهو الكساء وقال السلام عليك يا جده السلام عليك يا من يخر الله أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شوف يا أمتي قد أذنت لك فدخل معه وما تحت الكساء فقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة رائحة أخي وابن عم رسول الله فقلت نعم وما ولديك تحت الكساء فقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لبائي قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم أتيتنا والكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بدعتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلم أكتمن جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرف الكساء يوم أبي اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيت وخاصتي وأمتي لهمهم لامي ودومهم دامي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا هرب لمن هرب وسلم لمن سلم ومادو لمن آداهم
ومحب لمن أحبه منهم مني وأنا منهم. فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأزهم عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني مخلوق سماواتي مبنية ولا أرض مطهية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجر ولا فلك يسير إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكسوى. فقال الأمين جبريل: يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبريل: يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال: السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: عزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلك يدور ولا بحرا يجير ولا فلك يسير إلا لأجلكم محبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذنوا لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليه السلام: يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبريل معنا تحت الكسوى، فقال لي: أبي، إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. صل على محمد وآل. فقال علي عليه السلام لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي: والذي بوصنا بالحق نبي واستفاني برسالة النجي ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جم من شيئتنا ومحبين إلا ونزلت عليهم الرحمة فهبت بهم الملائكة واستغفر لهم لا يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وفوز شيئتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا: يا علي، والذي بعثنا بالحق نبي واستفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جم من شيئتنا ومحبينا، وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله همه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيئتنا، فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة والسلام على أهلها، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم، إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا والذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. حاضرین بزرگان محترم و جوانان عزیز، ماشاءاللہ جس جذبہ آزاداری کے تحت
اس مقدس ترین فرج کی انجام دہی کے لیے تمام مومنین حاضری دے رہے ہیں، وہ ہمارے لیے وجہ حوصلہ افزائی بھی ہے اور آپ سب کے لیے سبب نجات بھی ہے۔ چنانچہ آپ کی خدمت میں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 55 تلاوت کرنے کی شرف حاصل کی کہ ولایت مولا علی علیہ السلام کے سلسلے میں انشاءاللہ روزانہ 5 یعنی 10-15 منٹ آپ سے گفتگو ہوگی۔ تو آج اس موضوع پہ نہیں جاؤں، آج میں صرف آپ کو یہ عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ آداب مجالس کیا ہے۔ آداب مجلس کے حوالے سے، کیونکہ ابتدائی مجلس ہے، پہلی مجلس ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ ہم کچھ نہ کچھ آداب مجلس سیکھ جائیں۔ اگر پورا نہیں سیکھ سکے، اس پر عمل نہیں کر سکے، کچھ نہ کچھ اس پر عمل ہو جائے تو اس کا بھی آپ کو اجر عظیم خدا عطا فرمائے گا۔ کیونکہ سب سے پہلے آداب مجلس، مجلس تو کی مجلس جب ہو تو قبلہ روح ہونا چاہیے، کہ اگر مجلس میں انتظامیہ جو ہے اس طرح ترتیب دی جائے کہ بیٹھنے والے لوگ کا روح قبلہ روح ہو۔ کیونکہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ جب مجلس میں بیٹھتے تھے تو اکثر آپ قبلہ روح ہو کے فرمایا بیٹھتے تھے، کہ آپ نے فرمایا کہ انا لکل شئین شرفن، ہر شے کے لیے کچھ نہ کچھ شرافت، شرف اور حرمت ہوتی ہے۔ وَإِنَّا شَرْفًا لِلْمَجَالِسْ مَسْتُقْبِلَا مَنْسُقْبِلَا بِهِ الْقِبْلَةِ، اور شریف ترین مجلس وہ ہے جس کا روح قبلہ کی طرف ہو۔ اور آداب مجلس میں سے ایک یہ ہے کہ جب بیٹھیں، کیونکہ ہم مولا علی کے ماننے والے ہیں، تو ایک منظم طریقے سے مجلس میں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ شیعان علی بیدار قوم ہے، سب سے زیادہ بیدار قوم شیعان علی ابن ابی طالب ہے۔ تو مجلس میں ایک منظم طریقے سے، ایک یہ ہے کہ مجلس میں جب بیٹھے تو ممبر کے ساتھ، ممبر کے قریب سے بیٹھنا شروع کرے، ممبر کے قریب سے بیٹھنا شروع کرے تاکہ بعد میں آنے والے جو بیٹھے ہوئے اس کے پیچھے سے بیٹھے، تاکہ بیٹھنے والے کو کوئی تکلیف، کوئی اذیت نہ پہنچے۔ اور یہ ضروری ہے، قبل آپ ممبر کے ساتھ سے بیٹھیں گے تو آنے والے کو بھی آپ بعد میں مجلس میں ڈسٹرب بھی نہیں ہوگا، اور اس کی مستحب بھی ہے، اس کا آپ کو ثواب اجر عظیم بھی عطا فرمائے گا۔ اور دوسرے ایک یہ ہے کہ جب آنے والے کے لیے عزت کے لیے، آنے والے کی عزت کے لیے اپنے آپ کو سمٹ لیں، اپنے آپ کو سمٹ لیں۔ اگر جگہ وسیع بھی ہو، جگہ وسعت کافی ہے، پھر بھی اپنے آپ کو ادھر ادھر کریں، تاکہ آنے والے ایک شخص یہ محسوس احساس کرے کہ میرے آنے پہ یہ خوش آمدید کہہ رہا ہے، یعنی اپنے آپ کو تھوڑا ہلائے، تاکہ آنے والے شخص آپ کی عزت و تکریم کے لیے، افراز و آفاظ کے لیے وہ خوش ہو جائے۔ اور ایک مجلس یہ ہے کہ آداب مجلس میں سے ایک پاؤں پھیلا کے بیٹھنا ممانعت ہے، مجلس میں یہ آداب مجلس کے خلاف ہے کہ پاؤں پھیلا کے بیٹھنا، بلکہ پاؤں سمیٹ کر مجلس میں تشریف فرمائے۔ اور ایک مجلس کے آداب میں سے ایک یہ ہے کہ سرگوشی نہ کریں، یعنی آپ مجلس میں ہیں، ایک دوسرے کے کان میں سرگوشی کریں تو بیٹھنے والے کو اذیت ہو جائیں، تو یہ آداب مجلس کے خلاف ہے کہ دوران مجلس میں سرگوشی کرنا۔ اور ایک مجلس، ایک افضل ترین عبادت میں سے ایک کیا ہے، مجلس میں آئیں تو باوضو ہو کر آ جائیں، باوضو ہو کر بیٹھیں، کیونکہ وہ مجلس جہاں بھی کرتے ہیں، یا مساجد، یا امام بارگاہ، یہ امام بارگاہ، یہاں پر ہمارے عقیدہ ہے، جس میں جناب امام سجاد بھی تشریف فرمائے ہوتے ہیں، جناب زینب بھی تشریف فرماتے ہیں،
جب آپ باوضو ہو کے ان کی غموں پر گریا کریں تو وہ کتنے خوش ہوں گے، اور باوضو ہو کر تشریف لائیں تو اس کی زیادہ ثواب اس پہ زیادہ ہے اور یہ مستحب بھی ہے۔ تو میں یہ عرض کرتا چلوں کہ روزانہ انشاءاللہ آپ کو دو یا منٹ یعنی دو دو مسئلہ آپ کو عرض کرنا ہے، کیونکہ یہ سیرت انبیاء سیرت ائمہ علیہ السلام ہے، مجلس کا فائدہ یہ بھی ہے کہ ان کا سیرت بھی عمل ہو کہ اب باوضو ہو کے آنا ہے۔ بس میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی لوگ باوضو ہو کے نہیں آتا، لیکن وضو ہو کے آتا ہے لیکن کیا پتہ وضو صحیح ہو کر کے آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے ہیں۔ اگر وہ وضو صحیح کر کے نہیں آ رہے تو وہ بھی کیا ہے بے وضو کے میں شمار ہو جائے گا۔ وضو صحیح کرنا آپ کے اوپر ہمارے اوپر فرض ہے، کیونکہ الحمدللہ ہم جاہل قاصر نہیں ہے کہ ہر محلے میں ہر گاؤں میں علماء تشریف فرمائے، کتاب سب پڑھا لکھا بھی ہے، توزی مسائل میں آپ کی مطالعہ کر سکتے ہیں اور اس میں وضو کی ترتیب ترقی میں آج صرف آپ کو ترقی وضو کس طرف کی جاتا ہے یار اس کر کے زحمت تمام کرنا ہے کہ ترقی فقہ جعفریہ کے مطابق وضو کے یہ ضروری یہ کرنا چاہیے کہ پہلے آپ منہ چہرہ دھو لے، تین دفعہ کلی کرنا، تین دفعہ ناک میں پانی ڈالنا مستحب ہے، اور پانی لے کے جو جس وقت کے لیے آپ نماز کے لیے آپ وضو کر رہے ہیں پانی اٹھائے اور چہرے پر ایک دفعہ ڈالیں، نیت کریں کہ میں فلاں نماز کے لیے وضو کرتا ہوں یا نماز کا وقت نہیں ہے تو قربتن کی نیت پر آپ وضو نیت کر کے پانی لے لیں اور ایک مرتبہ جہاں بال اگتے اس سے لے کے تھوڑی تک پانی آنا ضروری ہے، چوڑائی میں ایک کان سے دوسرے کان تک ہے، ایک دفعہ ڈالنا مستحب ہے اور دو دفعہ ڈالنا، ایک دفعہ واجب دوسری دفعہ مستحب، اگر تین دفعہ ڈالے تو اس کا وضو باطل ہو جائے گا۔ دو دفعہ ہی پانی اب چہرے پہ پانی ڈالے اور ایسے ایسے، اور اسی کے پاس جو ہے ایک کونی ہاتھ سیدھا رکھ کے اوپر سے ایک دفعہ یوں دلا اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر کے ایک دفعہ اس طرف، اس کے بھی اوپر کیا ہے دو دفعہ پانی نہیں، دو دفعہ ڈالنے اور تین دفعہ پانی نہیں ڈالنا ہے، اور اسی طرح بائیں ہاتھ کو بھی اسی طرح کونی سے آپ ہاتھوں تک دھو لے جائے، یعنی نیچے سے اوپر نہ لے جائے ہاتھ، ہاتھ اوپر سے نیچے لے جائے، اگر نیچے سے اوپر لے جائے تو وضو باطل ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد اگر کسی کے ہاتھ پر انگوٹھی پہنا ہوا ہے تو وہ اتارے یا آگے پیچھے کرے تاکہ اس کے اندر پانی ہونا ضروری ہے، اور اس کے بعد مسح اسی وضو کی طرح سے اسی پانی سے آپ نے مسح کرنا ہے، نہ کہ یہ دوبارہ پھر ہاتھ نلکے میں ہاتھ ڈال کے وضو مسح کریں تو اس کے وضو باطل ہو جائے گا، اسی کی طرح سے آپ نے مسح کرنا ہے، یہ سیدھا تین انگلی یہ مستحب ہے یہاں تک، پھر پیر کے اوپر سے لے کے یہ جوڑ تک، یہ ضروری ہے کہ دوران وضو یہ خیال رکھنا آپ کے اوپر فرض ہے وضو صحیح ہونے کے لیے کہ پاؤں اٹھا کے وضو نہ کرے، یعنی پاؤں اٹھا کے اگر مسح کرے گا تو اس کا مسح جو ہے باطل ہو جائے گا، پاؤں نیچے ٹیکنا بہت ضروری ہے، کھڑے ہو کے وضو کرے کوئی مسئلہ نہیں ہے لیکن پاؤں اٹھا کے پیر اٹھا کے جو ہے اگر مسح کرے تو اس کا مسح باطل ہو جائے گا، وضو باطل ہو جائے گا۔ اور یہ اس کا بھی خیال رکھنا ہے کہ اگر کوئی آ جائے، آپ وضو کر رہے ہیں مسح سے پہلے اگر کوئی آ جائے تو اس کے ساتھ اگر ہاتھ ملائیں تو اس کا وضو باطل ہو جائے گا، اور یہ اس چیزوں پر آپ عمل کریں تو انشاءاللہ ہمیں اس پہ اجر عظیم خدا عطا فرمائے گا۔ کیونکہ اور ایک مسئلہ بھی کہ اب وضو کرتے وقت وہ ہاتھ جو ہے جب آپ مسح کرتے ہیں تو سر گلا نہیں ہونا چاہیے اور اس پر نمی بھی نہیں ہو، اور اسی پانی کسی طرح سے آپ مسح کریں، بال جہاں پر آپ مسح کرنا ہے وہ خوش ہونا ضروری ہے۔ تو خداوند عالم ہماری دعا ہے ہم سب کو سیرت ائمہ علیہ السلام پر چلنے کی توفیق عطا فرما، خداوند ہماری گناہان کبیر سر گزر فرما۔ السلام علیکم۔ نعرہ تکبیر، کافی تعداد میں موجود ہیں، بلند آواز سے جواب دیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری۔
حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت بآواز بلند صلوات ممنون. سب سے پہلے شیڈول سماعت فرما لیں. کل سے ٹھیک 7 بجے جو ہے وہ نشست کا آغاز ہو جائے کرے گا. پہلے دیسے کے صاحب, اس کے بعد مولانا مظہر صاحب, پھر شاعر اہل بیت محسن سلطان علی, اور ٹھیک 7:50 پہ علامہ صاحب جو ہیں وہ رونق فروز ممبر ہو جایا کریں گے. ٹھیک 7:50 پہ علامہ صاحب رونق فروز ممبر ہو جائے گا. اب مختصر وقت کے لیے مولانا مظہر صاحب اور ان کے فوراً بعد علامہ سید عرفان حیدر. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, حیدری, حسینیات, حسینیات, یزیدیات, یزیدیات, یزید تلانت, دعاں جہاناں دی سین دے دشمن تلانت. مل کے صلوات پڑھو. میرے بھائی جان تشریف لائے ہیں, سارے مہمان ہیں, تو کل تو انشاءاللہ 7:15 میں حاضری دیاں دا. تو زیادہ دیر زحمت نہیں دینے, سے کو ایک جملہ سیدان دی مصیبت دا بیان کر کے بھائی نے وقت دیاں تاکہ میں بھی اپنی منزل تے پہنچ سکاں تے میرے بھائی جان پہنچ سکاں. صلوات دا پڑھنا بڑی بڑی عبادت ہے. سارے مل کے صلوات پڑھو. اللہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی نبرا قلوبنا بولایت آل محمد صلوات. نبرا قلوبنا بمسائے الحسین علیہ السلام صلوات. الصلاة والسلام على حسین الغریب. رون دے دن آل غریب المظلوم تایا دائی پہلی رات محرم دی. زیادہ دیر نہیں, ایک جملہ جڑے غریباں رونا ہے بیٹھے ہو. ایڈا وڈا مظلوم ہے نا, جتھے لتھا ہے اتھے کٹھا نہیں. ہائے پہلی رات محرم دی آ چن آسمان تے چڑھیا ویک جان آسمانی کو شا انا للہ. جڑے رومن آئے ہو ایڈا وڈا مظلوم ہے زہرا دا پتر جن مسلمان حج نہیں پڑھن دتا. اس تو وڈا مصائب نہیں. میرے مولا ٹر دیا دن آسمان تے محرم دا چند ڈٹھا. امام فرمایا کالو انا للہ و انا الیہ راجعون. بھینا دی ویرن آیا تو دو پڑی جاندی ہے جدہ گمرن پیا جاندہ. امام فرمایا بھین اے او چانے جے چانے تو زینب اجڑ وجڑا ہے. او چانے جس چانے تیرے بھیرا مری ونجنے نے. او چانے جہند چانے جا اکبر نو سانگ لگڑی. ہائی پہلی رات محرم دی آ چانے آسمان تے چڑیا ویک چان آسمانی کو شا انا للہ پڑھیا. سیدہ دے تو چنے آسمانی میں چن زہرا دا تے وہ جوڑ عجیب ہے جڑیا. تو
تاریا نال آباد راسے میرا اجڑ ویسی گھر بھریا مولا مدینے دے گل جائیں روندے ودین بہن دیئے ویران روندہ کیوں ہے امام دن بہن مسلمان مدینے نراون دین دے بس جوانوں مختصر کر رہا مولا ٹر دے بھیرا حسن دی قبر دے آئین حکر مار کیا دن ویران میں کربلا پہ زدہ مسلمان مدینے نراون دین دے امام امام بھیرا دی قبر دے جھن پین پھرا دی قبر نوحان دے نال آیا ہے تے اچھا روکی اکبر دا بابا دائے آج قاتل تیرے او میں تھو بیاد منگ دین اون نان کے شار وچالے مولا روکیا دین تیرا کفن گلابی آجا نہیں بھولیا بھاویں گزرن یارا سالے مولا اچارو کیا دن تیری قبرت آسی میری دھی سورا بابا سے بلند سلوات پر محمد والے محمد علامہ سید عرفان حیدر شاہ صاحب ممبر پہ موجود ہیں مومنین آپ سے گزارش ہے کہ تھوڑا تھوڑا ممبر کے پاس ہو جائیں تاکہ بعد آنے والے مومنین کو جگہ مل جائے نام مولا ایک بلند صلوات پڑھیں اور تھوڑا تھوڑا آگے ہو جائیں اللہم صلی علی محمد انوار نعرہ تکبیر مل کے آپ کافی تعداد میں موجود ہیں اور توحید کی بقا کا مہینہ ہے توحید کو بچایا مل کے پورے جوش کے ساتھ ہم خدا کا نام لیتے ہیں نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری مل کے ہاتھ بلند کر کے ہم لبیک کہیں گے مولا کو مل کے سب نے میرے ساتھ حسین بادشاہ کی بارگاہ میں حاضری پیش کرنی ہے لاما صاحب سے لے کے آخر تک جہاں جہاں حسین دی بیٹھے ہیں مل کے ہم پانچ دفعہ کہتے ہیں لبیک یا حسین یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین علامہ سید عرفان حیدر شاہ صاحب آف قرآن رونق فروز ممبر ہوں گے اور ان کے بعد جو انتظامیہ کا شیڈول ہوگا اور کال کے لیے اعلان سن لیں علامہ صاحب نے آگے جا کے چک عبد الحالق دینہ میں خطاب فرمانا ہے کال ٹھیک 7:50 پہ علامہ صاحب رونق فروز ممبر ہوں گے اور ملسے عزا 7 شروع ہو جائے گی باواز بلند صلوات پڑھیں محمد و عالم ہوں التماس دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم لی خمسۃ اطفی بہا خر الوباء العاتمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وبناہما والفاطمہ ما بعدہم من نسلہم قد جاءنی من قبلہم العابد والباکر والصادق والکاظمہ ثم الرضا ثم التقی ثم النقی ثم عسکری ثم مہدی ہادیًا امام الخاتم باواز بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلہا وَإِذَا حَكَمْتُمْ بَيْنَ النَّاسِ أَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ إِنَّ اللَّهَ نِعِمَّا يَعِظُكُم بِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ سَمِيعًا بَصِيرًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا أَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَأُولِي الْأَمْرِ مِنكُمْ صَدَقَ اللَّهُ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ باواز بلند صلوات قبلہ ہمارے درمیان وہ نہیں رہے بزرگ ہمارے
جو سرپرستی فرما رہے تھے جناب قبلہ سید نور الحسن شاہ صاحب، ان کی بلندی درجات کے لیے باواز بلند صلوات پڑھیں۔ بانیان اشرہ محرم الحرام کی جملہ مسائی کوشش عقیدت خلوص کو چودہ کا کریم خالق اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے۔ جتنے بھی عزاداران حسین، موالیان حیدر کرار اور بالخصوص برادران اہل سنت تشریف فرما ہیں، سب کی عقیدتوں کو، خلوص کو سلطان کربلا باب الحوائج کے صدقہ اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے۔ توجہ ہے جناب، دوسری مرتبہ یہ امام زمانہ کی مرضی سے آپ کے سامنے حاضر خدمت ہوں۔ پچھلی دفعہ میں یقین جانے انتہائی طور پہ آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے میری توقع سے زیادہ میری حوصلہ افزائی فرمائی۔ اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، آباد رکھے، شاد رکھے۔ باواز بلند صلوات پڑھ لیں۔ قرآن مجید فرقان حمید سے ارشاد رب العزت ہے، اللہ ارشاد فرما رہا ہے کہ بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتوں کو واپس کرو ان کی طرف جو امانتوں کے وارث ہیں، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو۔ اللہ تمہیں بہترین نصیحت کرتا ہے، اور اللہ تعالی سمیع بھی ہے، بصیر بھی ہے، وہ سننے والا بھی ہے، دیکھنے والا بھی ہے۔ اے ایمان لانے والے، اطاعت کرو اللہ کی، اطاعت کرو رسول کی، اور اطاعت کرو صاحبان امر کی۔ بڑا آسان ترجمہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے، انشاءاللہ العزیز اسی آیت کے تناظر میں 10 دن تک جو میں آپ کے سامنے ہوں اسی پہ بات ہوگی۔ سوال یہ ہے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو، یہ عدل اتنا ضروری کیوں ہے؟ دیکھیں، عدل اتنا ضروری ہے، اتنا ضروری ہے، اتنا ضروری ہے کہ ابلیس سے بڑا عبادت گزار کوئی نہیں تھا، تو ابلیس سے جرم کیا ہوا؟ وہ سجدے کے پردے میں عدل کا منکر تھا۔ سلامت رکھے، بڑی مہربانی۔ سجدے کے پردے میں عدل کا انکاری تھا، لانتی ہو گیا۔ کبھی غور کیا ہے؟ لانتی ہوا، لانتی تو اکیلا ہوا، لیکن اللہ نے اکیلا نہیں کہا، اللہ نے کہا فاخرج انکا من الساغرین، نکل جا، تو ذلیلوں میں سے ایک ذلیل ہے، یعنی تو اکیلا ذلیل نہیں، تیرے جیسے اور بھی ذلیل۔ اللہ کو سلام۔ آپ کو سلامت رکھے، بڑی مہربانی مولا، آپ کو سلامت رکھے۔ جی ان جی انت حکم بالعدل، جب لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ۔ یہ عدل اتنا ضروری ہے، اتنا ضروری ہے کہ جناب امیر ممکنات جناب علی علیہ السلام سے کسی نے بندے پوچھا تھا، اے علی بادشاہ، عدل کیا ہے؟ تو جناب امیر علیہ السلام نے فرمایا، جو جو جہاں بیٹھا ہے، جو جو دل میں لے کے بیٹھا ہے، امام زمانہ دیکھنے جہاں پہ جگہ ملتی بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، بیٹھ جائیں، چونکہ مضمون شروع ہو چکا ہے، جہاں جگہ ملتی ہے بیٹھ جائیں، اگر آنا ہو تو پہلے آیا کرو، چونکہ حق بنتا ہے نا۔ یہی تو 14 صدیاں ہو گئی ہیں، لوگوں کو آج تک پتہ ہی نہیں چلا، آنا سب سے بعد میں، سیٹا پہلا ملنیاں۔
جی اللہ نے کہا تحکمو بین الناس ہے کہ لوگوں کے درمیان عدل کرو، عدل ہے کیا؟ جناب امیر کائنات سے جب پوچھا گیا یا علی بادشاہ عدل کیا ہے، عدل کسے کہتے ہیں، تو امیر ممکنات نے کہا، وجہ اللہ نے کہا، علی بادشاہ نے کہا، عدل یہ ہے کہ جو چیز جہاں رکھنے کے لائق ہو، جو چیز جہاں رکھنے کے لائق ہو اسے وہاں رکھنا، یہ عدل ہے۔ نہیں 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 میں یار رک جاتا ہوں، جو چیز جہاں رکھنے کے یا بٹھانے کے، جو چیز جہاں بٹھانے کے لائق ہو اسے وہاں بٹھانا یہ عدل ہے، اسے وہاں بٹھانا یہ عدل ہے۔ بندے نے کہا مولا ظلم کیا ہے؟ فرمایا میں نے تو بتا دیا۔ کہ یا علی کیا بتایا؟ فرمایا جو چیز جہاں بٹھانے کے لائق نہ ہو اسے وہاں بٹھانا ظلم ہے۔ یہی وجہ ہے کہ 14 صدیاں ہو گئی، 14 صدیاں اگر مسلمان عدل کرتے تو فرقے نہ ہوتے، قطعاً کسی فرقے پہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، نہ ہی ہمیں ضرورت ہے، نہ ہی میرے پاس اتنا وقت ہے، میں نے آگے بھی جا کے پڑھنا ہے، ہمارے پاس کوئی فالتو وقت ہے کسی کے لیے نکالیں؟ جس کا جو عقیدہ ہے وہ اپنے پاس رکھے، ہم کسی کے عقیدے کو نہ چھیڑیں گے نہ اپنا عقیدہ چھوڑیں گے، چونکہ اتحاد امت کے تحت، اتحاد بین المسلمین کے تحت میں ممبر پہ کہہ رہا ہوں کہ اہل سنت ہمارے بھائی ہیں، اہل سنت ہمارے بھائی ہیں، لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا، اسی ممبر پہ کہنا چاہتا ہوں، کوئی پتہ نہیں کون سی رات جو ہے وہ قبر میں آ جائے، کون سی رات جو ہے وہ باہر ہے، لیکن اپنا عقیدہ نہیں چھپانا چاہتا۔ رب کعبہ کی قسم، اہل سنت ہونا عیب نہیں، بغیرت ہونا عیب ہے۔ توجہ ہے جناب، اور میں اپنا عقیدہ جو پہلے دن پہلی گھڑیوں میں پہلے لمحوں میں اپنا عقیدہ بھی بتانا چاہتا ہوں، میں اس سانس پہ بھی لعنت کرتا ہوں جو سانس 14 کی وکالت نہ کرے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بڑی جلدی میں کر رہا ہوں چونکہ مجھے وقت جو ہے نا کل سے اعلان بھی ہو گیا 7:50 پہ، میں ایک مضمون لے کے چلنا چاہتا ہوں، بڑی جلدی کے ساتھ گزرنا چاہتا ہوں۔ اللہ نے قرآن مجید میں کہا، ہوالذی انزل علیک الکتاب منہ آیات محکمات ہن ام الکتاب و اخر متشابہات فاما الذین فی قلوبہم زیغ فیتبعون ما تشابہ منہ ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تاویل وما یعلم تاویلہ الا اللہ والراسخون فی العلم والراسخون فی العلم۔ اللہ کہتا ہے محمد، ہم نے آپ پہ جو قرآن نازل کیا ہے نا، یہ قرآن کے دو حصے ہیں، ایک ہے آیت محکمات، ایک ہے آیت متشابہات۔ محکم آیت وہ ہے جس کا حکم واضح ہے، متشابہات وہ ہے جس کو کوئی نہیں جانتا، جس کو کوئی نہیں جانتا، نہ اللہ جانتا ہے اور وہ جانتے ہیں جو راسخون فی العلم ہیں۔ اب اللہ تک تو ہم پہنچ نہیں سکتے، آؤ پتہ کرے راسخون فی العلم کون ہے، اللہ تک نہیں ہم پہنچ سکتے، ہم تو نہیں پہنچ سکتے۔ بعضے بندے کا بڑا دعوی ہے، وہ گل ہی اور کو نہیں کرتے، بس اللہ، بس اللہ، جے بس اللہ تے پھر اذان وچ 4 واری بندہ آخدا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، اگو بس کر کیونکہ اللہ کافی ہے، اللہ جو کافی ہے کافی ہے کافی ہے۔ جب اللہ کافی ہے تو تو نے 4 مرتبہ کہا اللہ اکبر، تو 4 مرتبہ کے بعد بند کرنا، پھر ایسے کر لا الہ الا اللہ، بس اللہ کافی ہے، کلمہ آگے نہ پڑھ، جب تک تو نہیں پڑھے گا محمد رسول اللہ مسلمان کیسے بنے گا؟
میں اتنا حیران ہوتا ہوں اتنا حیران ہوتا ہوں قرآن کی قسم ابھی میں آ رہا تھا میں کتنی مرتبہ جاتا ہوں گجرانوالہ لاہور میں جاتا ہوں میں بڑا حیران ہوتا ہوں چھوٹے چھوٹے پینا فلیکس سلائڈنگ لگائی ہوئی ہے کس پہ چنگ چی پہ چنگ چی والے نے لگائی ہوئی ہے یا پتہ نہیں کس نے لگائی ہے یا کس نے اسے دے دیا ہے اس پہ وہاں پہ لکھا ہوا ہے میرے لیے میرا اللہ کافی ہے میں دونوں ہاتھ جوڑ کے کہنا چاہتا ہوں اگر چنگ چی واسطے اللہ کافی ہے تو سواریاں پیچھے کھجل کیوں ہو رہے ہیں اللہ جو کافی ہے اللہ کافی ہے کس کے لیے اللہ کافی ہے کس کے لیے یہ رسول پاک کو اللہ نے کہا مولوی کو نہیں کہا یہ رسول کو اللہ نے کہا میرے حبیب آپ کہہ دیں میرے لیے میرا اللہ کافی ہے اللہ کو اللہ کافی کہنے کے لیے محمد ہونا ضروری ہے آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی اللہ کو اللہ کافی کہنے کے لیے محمد ہونا ضروری ہے اب میں پھر کہنا چاہتا ہوں کہ جاؤ سولمہ پارا نکالو ابھی قرآن ممبر پہ لے آؤ جب حضرت جناب موسیٰ کو اللہ نے کہا تھا اذہب الی فرعون انہ طغا موسیٰ جاؤ فرعون میں سرکشی آگئی بغاوت ہے جا کے تبلیغ کرو ایمان سے بتانا حکم کس کا تھا اللہ کا تھا موسیٰ نبی کس کا ہے اللہ کا ہے اللہ نے جو کہا جا موسیٰ نے آگے سے کیوں کہا جب تک ہارون نہ جائے میں قرآن پڑھ رہا ہوں قرآن مجھے بتاؤ آج میں نے جواب لینا ہے کب تک مسلحت کی بات کرو گے ہم کسی کو کچھ نہیں کہتے دماغ خراب ہے ہمارا ہم کسی کو کچھ کہیں ہمارے پاس فالتو وقت نہیں ہے قرآن کے پاس بھی فالتو وقت نہیں وہ قرآن فالتو بات کرتی نہیں ہے لیکن قرآن سے جب پوچھا جائے تو قرآن کی قسم قرآن ایسے کھول کے باتیں کرتا ہے نا اگر میں یہاں پہ کہہ دوں تو آپ یہاں نہیں بیٹھیں گے آپ عرش کو چھو لیں گے ابھی میں قرآن کی آیت پڑھنا چاہتا ہوں اللہ قرآن میں کہتا ہے یخلفون باللہ ما قالوا یخلفون باللہ انہم لمنکم وما ہم منکم ولکنہم قوم یفرقون میرے محمد یہ جو تیری بارگاہ میں آتے ہیں نا آ کے بیٹھتے ہیں قسمیں اٹھاتے ہیں یا رسول اللہ ہم تیرے ہیں یا رسول اللہ ہم تیرے ہیں یا رسول اللہ ہم تیرے ہیں انہم لمنکم وما ہم منکم میں اللہ کہہ رہا ہوں یہ تیرے نہیں قرآن ہے قرآن ہے قرآن لے کے آؤ میں قرآن زبانی پڑھ رہا ہوں اور الحمدللہ ٹھیک پڑھ رہا ہوں جا کے گھر میں دیکھ لینا آیتیں ہیں یہ قرآن ہے وما ہم منکم یہ تیرے نہیں اچھا جب اللہ کہہ رہا ہے محبوب تیرے نہیں محمد تیرے نہیں وہ ہمارے کیسے ہیں وہ جڑا رسول دا نہیں جڑا رسول دا نہیں قرآن ہے قرآن ہے بخاری نہیں جھگڑے ختم فلاں حدیث فلاں حدیث فلاں حدیث فلاں ضعیف ہے فلاں ضعیف ہے کس کس کو تلاش کرو گے وما ہم منکم محبوب یہ تیرے نہیں ولکنہم قوم یفرقون اگر تم نے دلوں پہ جملہ نہ لکھا تو مجھے بڑا دکھ ہوگا میرا بھی حق بنتا ہے نا پتہ نہیں کہاں کہاں سے جملے لیے ہیں کہاں کہاں سے اٹھائے ہیں لیکن تم نے ایسے ہی آرام سے سن لیا تو دکھ تو مجھے ہوگا نا ولکنہم قوم یفرقون میرے محمد انہوں نے جو کلمہ پڑھا ہے وہ ڈر کی وجہ سے پڑھا ہے کلمہ پڑھا ہے ڈر کی وجہ قرآن ہے ڈر کی وجہ سے ڈر کی وجہ سے اچھا یہ ڈر کس کا تھا سر پہ قرآن رکھ کے بتا تو نے محمد کا کلمہ پڑھا ہے تجھے رسول کے گنبد خضرہ کا واسطہ اس جالیوں کا واسطہ جن جالیوں کی نعتیں تو پڑھتا ہے تجھے اس جالی کا واسطہ سر پہ قرآن رکھ کے بتا محمد تو ہے ہی رحمت ہے 63 سال میں محمد نے کسی کو تھپڑ نہیں مارا پھر ڈرتے کسے تھے 63 سال میں محمد نے کسی کو تھپڑ نہیں مارا پھر ڈرتے کس سے تھے آنا پھر بتانا پڑے گا نا مجبوری ہے کیوں نہیں بتاتے تجھے میں اس دروازے پہ لے کے جاؤں محمد سے نہیں ڈرتے تھے یہ علی سے ڈرتے تھے پتہ چلا کلمہ پڑا ہے علی کی تلوار کے ڈر
آواں تے تساں آونا ہے آئے مہربانی کرنی ہے ڈاکٹر تصور صاحب وہ تصور صاحب ہے نہیں تھے اے سامنے بیٹھے میں میرا معاملہ ایک انہاں کو دو تر واری فون وچ گل کیتی میں صحیح گل نہیں پھڑائی ساڈا حق بندا ہے مطلب اینو تساں اے نہیں سمجھنا تصور صاحب سمجھن پتہ نہیں یار کی سی شارا گل نہیں سی دسی حالات ایسے ہیں توجہ ہے جناب بابا دے بلند صلوات پڑھیں جی جی جناب موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے کہا کہ جاؤ فرعون کے دربار میں تو موسیٰ فرعون کے دربار میں جانے سے پہلے کہتے ہیں اللہ میرے ساتھ قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اللہ میرے ساتھ میرا بھائی ہارون بھیج تب جاؤں گا میں اتنا پوچھنا چاہتا ہوں جب اللہ بھیج رہا ہے تو کیا موسیٰ کے لیے اللہ کافی نہیں موسیٰ کے لیے اللہ کافی نہیں کافی ہے نا کافی ہے تو پھر ہارون کیوں مانگا کیوں مانگا اچھا اللہ نے کہا ہم نے تجھے ہارون دے دیا اب جاؤ اب جاؤ تو میں کیا چھوڑ دوں گا اس کو نہیں چھوڑوں گا اسی جگہ پہ رکوں گا یہ تو موسیٰ کی دعا ہے نا موسیٰ نے نام بھی لیا ہے موسیٰ نے رشتہ بھی بتایا ہے سب کچھ بتایا ہے لیکن سر پہ قرآن رکھ کے ایک فیصلہ تجھ سے لینا چاہتا ہوں جا پندرواں پارہ کھول محمد مصطفیٰ کی بھی دعا ہے محمد مصطفیٰ نے نام بھی نہیں لیا رشتہ بھی نہیں بتایا صرف اتنا کہا اللہ اپنی طرف سے مددگار بھیج اپنی طرف سے مددگار بھیج اپنی طرف سے کیوں پریشان ہوتے ہو کیوں گھبراتے ہو مجھے اتنا تو بتاؤ کہ محمد مصطفیٰ نے کہا اپنی طرف سے نام نہیں لیا رشتہ نہیں بتایا تمہیں تکلیف کیوں ہوتی ہے محمد نے تو مطلق کہا اپنی طرف سے بھیج آج مجھے پتا چلا علی کعبے میں کیوں آیا پتا چلا کہ علی کعبے میں کیوں آیا یہ جو رسول نے کہا نا اپنی طرف سے مددگار بھیج یہ ترجمہ تے سارے تسی سن دے ہو نا آج تو ان گل نہیں دسن گل نہیں ہوئی داد میرا حق بندا ہے یہ رسول نے صرف یہ نہیں کہا اپنی طرف سے مددگار بھیج بلکہ رسول نے کہا ایسا مددگار بھیج جو بھاگے نہیں دلیل دینا میرا حق بنتا ہے میں دلیل نہ دوں میری زبان کاٹ لینا ہے اس سے بڑی کوئی بات ہے جاؤ لغت لے کے آؤ لغت کا نہ مذہب ہوتا ہے نہ فرقہ ہوتا ہے نہ مسلک ہوتا ہے لغت ہوتی ہے لغت نہ سنی ہے نہ شیعہ ہے لغت تو لغت ہے نا جاؤ لغت میں جا کے دیکھنا دو معنی ناصر کا معنی بھی مددگار نصیر کا معنی بھی مددگار لیکن ناصر اسے کہتے ہیں جو کبھی مدد کرے کبھی بھاگ جائے کبھی مدد کرے کبھی مدد نہ کرے سر پہ قرآن رکھ کے فیصلہ کر لغت کا فیصلہ ہے اللہ کے رسول نے کہا من لدنک سلطان النصیر نصیر اسے کہتے ہیں جو کبھی زندگی میں نہ بھاگے زندگی میں نہ بھاگے اچھا میں اکثر سوچتا ہوں یا رسول اللہ آپ اتنا کہہ دیتے یا رسول اللہ آپ اتنا کہہ دیتے اللہ مددگار بھیج دیتا یہ کیوں کہا جو بھاگے نہیں قرآن ہے قرآن صرف پڑھنے کے لیے آیا یا لمون تعلمون اللہ اکبر قرآن پڑھنے کے لیے نہیں صرف آیا قرآن کا مطالبہ ہے فلا یتدبرون القرآن قرآن میں تدبر کیوں نہیں کرتے کیونکہ اس لیے تدبر نہیں کرتے پھر انہیں بتانا پڑتا ہے فلاں فلاں نے کیا کیا
جی جی بتانا پڑتا ہے فلاں فلاں نے کیا کیا، نہیں بتاؤ گے میں بتا دوں گا، اس لیے کہ میں قرآن کی بات کر رہا ہوں۔ وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا بَيَّتُونَ۔ آؤ پھر قرآن کی طرف آؤ، میں تمہیں بتاؤں۔ وَيَقُولُونَ طَاعَةٌ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ۔ میرے محمد جب یہ تیری بارگاہ میں آتے ہیں، آ کے تیری بارگاہ میں کہتے ہیں طاعتن، رسول ہم تو تیری اطاعت کرتے ہیں، فائزہ بارزو من اندکا بیت طائفتن، جب تیری بارگاہ سے اٹھ کے گھروں میں جاتے ہیں، رات کو تیرے خلاف سازش کرتے ہیں۔ قرآن ہے، اچھا قرآن نے نام نہیں لی، نام نہیں لی، میں بھی نام نہیں لے رہا۔ قرآن جھگڑا نہیں کراتا، قرآن صلح کی بات کرتا ہے، تو میں نام کیوں لوں جب قرآن نہیں نام لے رہا؟ یہ بڑی اچھی بات ہے، قرآن نے نام نہیں لیا، کیوں نہیں لیا؟ قرآن ہے طیب، قرآن ہے طیب، قرآن ہے پاک، قرآن ہے لاریب، قرآن ہے بے عیب، بے عیب، بے عیب، جملے ضائع کرتے ہیں، بے عیب۔ اے ہون نہیں قربانی ہوئی، دس دل آج نو ہوئی ہے نا، کی ہوئے قربانی، بنیا کی کیتا ہے، کسے گاں زبا کیتا ہے، کسے دان زبا کیتا ہے، کسے بکرا زبا کیتا ہے، کسے دنبا زبا کیتا ہے، این جی گالے، این جی گالے۔ اچھا جانور جدو بندہ لین گیا ہے منڈی وچوں، تے جانیاں ساتھ اس کی آنکھ ہے، بھائی جانور او دیں جڑا بے عیب ہوئے۔ قرآن کی قسم اگر غور کرو گے تو عرش کو چھو گے، عرش کو، زمین پہ نہیں بیٹھو گے، کیونکہ علی والے بیٹھے ہو۔ علی والا جو ہے وہ جاہل نہیں ہوتا، ان پڑھ ہوتا ہے، جاہل نہیں ہوتا، یہی تو مزہ ہے نا قرآن کی قسم، علی والوں میں پڑھنے کا یہی مزہ ہوتا ہے۔ آ پھر فیصلہ کر، جانور خریدنے کے لیے تو نے جاتے ہی اپنی نیت بنا لی کہ جانور میں نے دینا ہے قربانی کے لیے۔ قربانی کس کے لیے؟ اللہ کے لیے۔ جب اللہ کے لیے تو اللہ خود کہتا ہے لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا لیکن ینالہ التقوی منکم، یہ قرآن ہے۔ اللہ کہتا ہے تمہارے جانوروں کا خون یہ میرے پاس نہیں پہنچتا، نہ چمڑا پہنچتا ہے، نہ گوشت پہنچتا ہے، نہ خون پہنچتا ہے۔ کس لیے دے رہے؟ کس لیے دے رہے؟ اللہ کو خون تو پہنچتا نہیں، اللہ کو چمڑا تو پہنچتا نہیں، چمڑے تو سارے مولوی لے جائے، نہیں لائے جانے یار، ہنسنے دی کیڑی گل، میں گل غلط کیتی، ممبر جڑا ہے ممبر بنے اس واسطے کہ گل صحیح کرو، سارے مولوی نہیں لائے جاندے، چمڑے تے مولوی لائے جاندے، خون جڑا ہے زمین تے بہ جاندا ہے، گوشت جڑے نے اسی سارے کھانے ہیں، این جی گل ہے حلال گوشت ہے نا، اسی سارے گوشت کھانے ہیں، اللہ نو کی لبا دسو، اللہ نو کی لبا؟ ہاں اللہ نو جو لبا ہے، ولکن الہ التقوی منکم، مگر تمہارے دلوں کا تقوی میری بارگاہ میں پہنچتا ہے، تمہارے دلوں کا تقویٰ میری بارگاہ میں پہنچتا ہے۔ اس کا مقصد ہے کچھ نہ کچھ تو ہے نا، اللہ بھی کچھ لے رہا ہے نا مومنوں سے، کچھ لے رہا ہے نا، گوشت نہیں لے رہا، خون نہیں لے رہا، چمڑے نہیں لے رہا، کیا لے رہا ہے؟ تقویٰ لے رہا ہے، تقویٰ لے رہا ہے، تقویٰ لے رہا ہے۔ آپ پھر فیصلہ کر، جانور کیوں بے عیب لیتا ہے منڈی سے جا کے لے کر؟ اس لیے کہ جو دنبا ابراہیم نے ذبح کیا تھا وہ آیا تھا جنت سے، اور جو جنت سے آئے وہ بے عیب ہوتا ہے، تو بے عیب کی جگہ پہ بے عیب، بے عیب کی جگہ پہ بے عیب۔ میں کہتا ہوں مسلمانوں کتنی تمیز ہے تمہارے اندر، اتنی تمیز کر لی ہے کہ جانور کے لیے تمہیں سوچ آ گئی، تمہارے اندر عقل آ گئی کہ جانور اللہ کے رستے میں دینا ہے تو بے عیب کی جگہ پہ بے عیب دینا ہے، بے عیب کی جگہ پہ بے عیب دینا ہے۔ کلمہ تو محمد کا پڑھتا ہے، جانور کے لیے تمیز ہے، محمد ہے بے عیب، پھر محمد کی مسلط پہ اسے بٹھا جو بے عیب۔ حیدری، حیدری والنارا حیدری، بے عیب کی جگہ پہ بے عیب بٹھا، پوری کائنات میں
سب سے بڑی ذات جو بے عیب ہے نا وہ ہے محمد کی ذات. 14 معصومین میں بھی سردار ہے محمد. ہم علی کو مانتے ہیں نا, یہ سن لو عقیدہ, عقیدہ سن لو, علی کو مانتے ہیں تو رسول کی وجہ سے مانتے ہیں. امام حسن حسین کو مانتے ہیں تو رسول کی وجہ سے مانتے ہیں. ہم جناب زہرا کی عزت کرتے ہیں تو رسول کی وجہ سے کرتے ہیں. یار دیکھیں, مجھے ایمان سے بتائیں, سید صاحب بابا سرکار دنیا سے چلے گئے, ان کے بھائی ہیں جناب سید ناصر شاہ, ان سے بڑی محبت ہے, عقیدت ہے. میرے گھر میں ان کا نوکر آ جائے اور میرے نوکر کہیں کہ جناب شاہ صاحب کا نوکر آیا ہے, میں جوتے نہ پہنوں, فوراً دروازے پہ آ جاؤں. مجھ سے لوگ پوچھیں گے نا, جو میرے نوکر ہیں, جو گھر والے ہیں, کیا وجہ ہے اتنی عزت کیوں کر رہا ہے؟ تو میں کہوں گا نا, تجھے پتا نہیں یہ ناصر شاہ صاحب کا دوست, ناصر شاہ صاحب کا نوکر ہے, ناصر شاہ صاحب کا نوکر ہے. چند دنوں کے بعد ناصر شاہ کا بیٹا وجاہت شاہ میرے گھر میں آ جائے, دستک دے. میں اپنے نوکروں کو کہوں, اسے کہو میں گھر میں نہیں. آپ مجھے ایمان سے کہ ایمان سے بتانا, فیصلہ آپ سے لینا چاہتا ہوں, لوگ مجھے کیا کہیں گے؟ بڑا نمک حرام ہے, نوکر کی عزت کرتا ہے, خون کی عزت نہیں کرتا. اور مسلمان جتنے بھی ہو جائیں, مسلمان جتنے بھی ہو جائیں, پھر بھی نوکر محمد کے ہیں. نوکروں کی عزت کرتے ہو, محمد کی بیٹی کی عزت کیوں؟ مسلمان جتنے بھی ہو جائیں, جتنے بھی ہو جائیں, پھر بھی نوکر ہیں محمد, نوکر ہیں محمد کے. مسلمان بھائیوں, میرے برادران اہل سنت, میں آپ کا بھائی ہوں, مجھے حسین کے ممبر کی قسم, کسی پارٹی کے ساتھ میرا تعلق نہیں ہے, نہ میں کسی پارٹی کے ساتھ تعلق رکھنا چاہتا ہوں. میں اپنی قبر خراب ہی نہیں کرنا چاہتا, چونکہ میں حق کا سچا علی ولی اللہ پڑھ کے اس ممبر پہ آیا ہوں. میں نے کسی کی وجہ سے نہیں علی ولی اللہ پڑھا. جو بندہ کسی وجہ سے کسی کے کہنے پہ علی ولی اللہ پڑھتا ہے نا, اس پہ لعنت ہے. بلا بغیر دلیل کے عبادت ہے. علی ولی اللہ میں نے کسی وجہ سے نہیں پڑھا. جب میں نے کسی کے کہنے پہ علی ولی اللہ نہیں پڑھا تو مجھے کیا ضرورت ہے کسی پارٹی کے ساتھ شامل ہونے کی؟ یہ تھوڑی بات ہے کہ میرے مولا کا نام علی ہے, میرے مرشد کا نام علی ہے, میرے رہبر کا نام علی ہے, میرے پیشوا کا نام علی ہے, میرے رہنما کا نام علی ہے, میرے قائد کا نام علی ہے. محمد کا جو جانشین ہے وہ علی ہے, محمد کا حقیقی جو جانشین ہے وہ علی ہے. میں کیوں نہ کہوں کہ وہ علی ہے؟ اس لیے کہ خود رسالت مآب نے کہا, یا علی انت صدیق اکبر, اے علی دنیا میں صدیق اکبر تو ہے. جنہوں نے رسول کی عزت کی, جنہوں نے آل محمد کے دروازے کی عزت کی, میں ممبر پہ کہہ رہا ہوں, ان کی جوتی کی خاک ہمارے سر کا تاج ہے, ان کی جوتی کی خاک میرے سر کا تاج ہے. لیکن میں اتنا کہنا چاہتا ہوں, اپنے برادران اہل سنت کو, صحابی عرش پہ بھی بیٹھ جائے نا, پھر بھی نوکر محمد کا ہے. حسین زمین پہ بیٹھا رہے, بیٹا محمد کا.
جو حسین زمین پہ بیٹھا رہے نا، جو حسین زمین پہ بیٹھا رہے وہ بیٹا ہے محمد کا، وہی حسین 28 رجب کو 27 کی رات گزار کر مدینے میں ہر دروازے پر دستک دے دے کے کہتا رہا، لوگو پہچانو میں رسول کا بیٹا ہوں. اجرکم اللہ پہچانو میں رسول کا بیٹا ہوں. کسی نے دروازہ نہیں کھولا. جاؤ کتابیں پڑھو. مسلمان غور کر، چھوڑ یہ شیعہ سنی اپنی جگہ پہ رکھ، صرف اتنا غور کر، میں رسول کے بیٹے کی بات کر رہا ہوں. تو رسول کو تو مانتا ہے نا، جس رسول کو تو مانتا ہے نا اسی رسول کا بیٹا یہ کہہ رہا تھا. صحابہ کی بیٹیاں آرام کر رہی تھی، علی کی بیٹیاں سامان باندھ رہی تھی. اجرکم اللہ صحابہ کرام کی بیٹیاں آرام فرما رہی تھی، علی کی بیٹیاں سامان باندھ رہی تھی. صبح ہوئی نا، سیدھا آیا اپنے نانا کی قبر پہ. نانا کی قبر پہ آ کے کہتا ہے، نانا میرا سلام ہو. نانا میں وطن چھوڑ رہا ہوں. کہا حسین وطن چھوڑنا بڑا مشکل ہے. حسین کیا کرے گا؟ کہا نانا اپنا شہر بناؤں گا. شہر کا کہنا تھا، قبر محمد سے آواز آئی، حسین شہر بنانے آسان نہیں، ہم نے یثرب کو مدینہ کیا ہے نا، پوچھ ہمارا لگا کیا ہے. تیرے دادا ابو طالب کی تلوار، تیری دادی خدیجہ کی دولت، تیرے بابا علی کا رعب، تیری ماں زہرا کی دعائیں، سب نے مل کر ہم نے یثرب کو مدینہ بنایا ہے. تب جا کے یثرب مدینہ بنا، شہر بنانے آسان نہیں. حسین اٹھا قبر محمد سے، پھر بیٹھا، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے، نانا مجھے سال نہیں چاہیے، مجھے مہینے نہیں چاہیے، نانا 6 گھنٹوں میں ایسی محنت کروں گا، نانا 6 گھنٹوں میں ایسی محنت کروں گا، ہر شب جمعہ تو نبیوں کو لے کر میرے شہر میں نہ آئے، مجھے حسین نہ کہنا. اجرکم اللہ محمد کا کلمہ پڑھنے والے سوئے ہوئے تھے نا، ہر دروازے پہ حسین نے دستک دی ہے. دستک دے کے کہا ہے، نانا گواہ رہنا، تیرے پورے مدینے میں مجھے روکنے کے لیے کوئی نہیں آیا. 40 دروازوں کو تالے لگ گئے نا، 40 دروازوں کو تالے لگنا چھام. ادھر عباس کو کہا سامان کی تیاری ہوگی، کہ مولا سارے تیار ہو گئے، کہ علی کی بیٹی نہیں آئی. حسین چل کے جناب زینب عالیہ کے پاس پہنچے، سب سے پہلے جا کے سلام کیا، رسول کی بیٹی میرا سلام ہو اور رسول کے بیٹے میرا بھی سلام ہو. اس کے بعد ایک جملہ حسین نے کہا ہے، ایک جملہ علی کی بیٹی نے کہا ہے، سن لینا، اور اگر دل میں گوشت کا ٹکڑا ہے نا، قبر میں بھی ماتم کرو گے. حسین نے کہا، زینب آپ کہیں تو چلیں. اجرکم اللہ اللہ تیری ہائے کو قبول کرے. یہ محمد کے گھر کی میں کہانی پڑھ رہا ہوں، رسول کے گھر کی کہانی. شرم کر کے نہ رو، کوئی سنی بیٹھا ہے تو روئے، شرم کر کے نہ روئے، رسول اس پہ راضی ہوں گے. چونکہ میں محمد کے گھر کی بات پڑھ رہا ہوں نا، جب کہا نا زینب آپ کہیں تو چلیں، ادھر سے جناب زینب عالیہ نے کہا، حسین آپ کہیں تو دہلیز سے باہر قدم رکھو. اللہ جانے میں نے جملہ کیا پڑھ دیا ہے، اللہ جانے وہ کیسا قیامت کا منظر تھا، جو اپنے گھر میں بھی نہیں چلتی تھی. ادھر جناب زینب عالیہ نے پہلا ہاتھ باہر نکالا، اکبر دوڑتے ہوئے آئے اور آ کے کندھا دے کے کہتے، ان اللہ اصطفا آدم و نوح و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. دوسرا ہاتھ باہر نکالا، قاسم دوڑتے ہوئے آئے، کہ انما یرید اللہ اللہ جانے حسین نے کیا دیکھا، بے ساختہ کہتے انا للہ و انا الیہ راجعون. ادھر عباس کے کانوں میں آواز آئی، سر سے امامہ اتار کے زمین پہ رکھ کے آگے آگے چل کے کہتے الحجاب الحجاب، او مدینے والے دروازے بند کرو، علی کی بیٹی کی سوار. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيُّ مُنْقَلَبٍ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسول المسدد المصطفی الامجد المحمود الاحمد حبیب رب العالمین ابی القاسم محمد علی محمد والہ طیبین طاہرین المعصومین ولان اللہ علی آدائہم من یوم عداوتہم الی یوم الدین ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری وَلُقْدَتُهُمْ مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِ نَادِ عَلِيًّا مَظْهَرَ الْعَجَائِبِ تَجِدْهُ نَنْ لَكَ فِي النَّوَائِبِ كُلُّ هَمٍّ وَغَمٍّ سَيَنْجِلِي بِعَلِيٍّ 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 بَعْوَازِ بُلَانْ سَلْوَاتِ پَرِ محمد و عالم ماشاء اللہ کافی تعداد میں آپ تشریف فرما ہے مل کے ذہنوں میں آل محمد کا جتنا مقام بلند ہے اتنی بلند صلوات پڑھیں اللہم صلی اللہ محمد والے ہم میں سے ہر انسان کسی نہ کسی رنگ میں کسی نہ کسی ڈھنگ میں کسی نہ کسی مور پر کسی نہ کسی طور پر ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی گھر میں کبھی نہ کبھی سفر میں کبھی نہ کبھی حضر میں کبھی نہ کبھی رنج میں کبھی نہ کبھی رزم میں کبھی نہ کبھی بزم میں ہم میں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں مقروض ہے آل محمد کے احسانات کا جس کی لوح دل پہ جس کے نقش ذہن پہ آل محمد کا ایک نقش بھی باقی ہے وہ احسان نہیں ایمان سمجھ کے قرض نہیں فرض سمجھ کے مل کے اس دلوات ضرور پڑھ دیں محمد و آل محمد سب سے پہلے دعا گو ہوں کہ میرا اللہ سیاہ راتوں سے ستارے تراشنے والا اللہ ویران شگوفوں پہ پھول کھلانے والا اللہ محمد و آل بیت محمد کو محمد و آل بیت محمد کو اپنی پہچان اور تعارف کا سبب قرار دینے والا اللہ محمد و آل بیت محمد کو حلق کر کے محمد و آل بیت محمد کو حلق کر کے محمد و آل بیت محمد کو حلق کر کے ان کو غور سے دیکھ کے پھر خود کو غرور سے دیکھنے والا اللہ آپ سب کی عبادت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے جو حاجات لے کے آئے ہو حسین کی ماں سب کی شرعی حاجات پوری فرمائے بانیان اشرا اور جس جس نے بھی جو کاوش کی ہے جو کوشش کی ہے جتنے قدم چل کے آئے ہو ہر قدم پہ حسین کا حالق اجر عظیم عطا فرمائے میرا مالک میرا حالق پوری دنیا میں جہاں بھی عزا کے دن ہیں ولا کے دن ہیں ماتم کے دن ہیں عزادار ماتمی جہاں بھی ہیں انہیں اپنی حفظ و ایمان میں رکھ باطل کو نیست و نبوت فرما اور ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا ہر بندے پہ واجب ہے آمین کہے ہمارے وارث کا جلد ظہور فرما اور ان کے آنے سے پہلے ہمیں صحیح معنوں میں محب محمد و آل محمد بننے کی توفیق عطا فرما اتنی بلند صلوات پڑھیں تمام دعائیں مستجاب ہو جائیں تو جو ہے جی بات شروع کی جائے کوشش کروں گا کہ جو آل محمد نے عطا کیا ہے آپ کے سامنے پیش کیا جائے آپ نے اپنا بیٹا سمجھ کے اپنا سمجھ کے کوشش کرنی ہے حوصلہ افزائی ہو اپنا ہونا جرم نہیں ہوتا جو اپنا ہو اس کے ساتھ اگر بات ٹھیک کرے تو تائید کرنی چاہیے پہلا لفظ میں کہنے لگا ہوں کائنات میں ہر بندہ کائنات کا ہر انسان مجبور ہے جس کے سامنے اسے فطرت کہتے ہیں تو جو ہے کائنات کا ہر انسان چاہے وہ غریب ہے چاہے وہ امیر ہے وہ بے بس ہو جاتا ہے جس کے سامنے اسے فطرت کہتے ہیں بابا جی فطرت کے کچھ تقاضے ہیں فطرت کے اپنے اصول ہیں ہر بندہ اس کے سامنے بے بس اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کسی کا بیٹا وفات پا جائے کوئی غریب ہو وہ روئے گا ہاں جی روئے گا عبادت سمجھ کے آپ نے ایک ذاکر کی حوصلہ افزائی کرنی ہے تاکہ یہ جو بیٹھے ہیں یہ لکھ لیں کہ مجلسِ عظام میں انہوں نے ذکر حسین کی تائید کی ہے ہر بندہ چاہے غریب ہو جب اس کا بیٹا فوت ہو جائے وہ روئے گا کیوں روئے گا فطرت کا تقاضا ہے محبت ہے روئے گا ایک بندہ کروڑ پتی ہے اس کا کوئی فوت ہو گیا اس نے بھی رونا شروع کیا ایک بندہ جا کے اس کو پکڑ کے کہ تو پاگل ہے تیرے پاس اتنے پیسے ہیں تیرے پاس اتنی دولت ہے تیرے پاس سب کچھ ہے تو پھر بھی روتا ہے وہ کہے گا یہاں دولت کا معاملہ نہیں معاملہ ہی فطرت کا ہے مجھے فطرت کہتی ہے کہ تو رونا ضرور ہے
فطرت کہتی ہے رونا ضرور ہے. بات یہ میں کہہ رہا ہوں کہ فطرت کا تقاضا یہ ہے کہ فطرت کے سامنے ہر کوئی بے بس ہے، فطرت کے سامنے ہر کوئی مجبور ہے، کائنات کا ہر بندہ فطرت کے سامنے بے بس ہے. مجھے آج کے دن کی قسم، جو فطرت کو اپنے سامنے گھٹنے ٹیکنے پہ مجبور کر دے اسے حسین کہتے ہیں، اسے حسین کہتے ہیں. کربلا میں جگہ جگہ پہ میرے مولا نے فطرت کو بے بس کیا ہے. پہلا مرحلہ، بابا جی کوئی بندہ مصیبت میں گر جائے، اسے دشمن گھیر لے، اس کے کا مقابلہ ہو دشمن سے، وہ بندے بنانے کٹھے کرتا ہے، وہ فلاں کو خط لکھتا ہے تو بھی آ جا، تو بھی آ جا، مجھے تیری ضرورت، مجھے تیری ضرورت، مجھے تیری دولت کی ضرورت، مجھے تیری مدد کی ضرورت، مجھے تیری تعداد کی ضرورت، مجھے دشمن نے گھیر لیا ہے، میں نے دشمن سے لڑنا ہے. جو فطرت کا تابع ہو وہ فطرت کے تقاضوں کو پورا کرتے ہوئے بندے بلا رہا ہوتا ہے. جو فاتح فطرت ہو وہ شب عاشور چراغوں پہ جا کے کہہ رہا ہوتا ہے جس نے جانا ہے چلا جائے، وہ چراغ بجھا کے کہہ رہا ہوتا ہے جس نے جانا ہے چلا جائے. وہ ہے میرا حسین. بابا جی کوئی بچہ، چھ ماہ کا بچہ، بچے کی فطرت ہے، وہ نامانوس کو دیکھے گا وہ روئے گا. آپ کسی کے بچے کو نہیں جانتے، سے اٹھائیں وہ آپ کو دیکھے گا رونا شروع کر دے گا. فطرت کا تقاضا ہے، بچہ نامانوس چیز دیکھتا ہے بچہ رونا شروع کر دیتا ہے. اور بچے کو صرف پیار سے ایسے کریں بچہ رونا شروع کر دیتا ہے. وہ بچہ جو فطرت کا تابع ہو وہ رونا شروع کر دیتا ہے. اور جو فاتح فطرت حسین کا بیٹا ہو وہ تیر کھا کر یزیدیت کی بے بسی پہ مسکرا دیتا ہے. آپ سلامت رہیں. وہ فطرت کی بے بسی پہ مسکرا دیتا ہے، وہ فطرت کی بے بسی پہ مسکرا دیتا ہے. کون ہے میرا حسین؟ دنیا والوں ہم یہ عزا کا فرش بچھاتے اسی لیے ہیں، ہم 10 دن یہاں اسی لیے آتے ہیں کہ ہم 10 دن تمہیں بتائیں کہ آؤ سنو حسین کون ہے. حسین پیار کا درس دینے والا ہے. میرے دادا استاد اللہ درجات بلند کرے شہید محسن نقوی کہا کرتے تھے، حسین ہے ہی محبت دینے والا. پھر بھی دنیا میں کچھ لوگ ہیں جو جان بوجھ کے کوشش کر کے حسین سے دشمنی کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ دشمنی حسین کریں. وہ پیسہ خرچ کرتے ہیں، وہ کوشش کرتے ہیں، وہ تحریریں کرتے ہیں تاکہ دشمنی حسین کریں. قبلہ نقوی صاحب فرمایا کرتے تھے، جس نے بھی دشمنی حسین کرنی ہے وہ کرے، ضرور کرے، شوق سے کرے. لیکن محسن نقوی کا چیلنج ہے، وہ کہا کرتے تھے جس نے بھی دشمنی حسین کرنی ہے وہ کرے. دشمنی حسین کرنے کے لیے کم از کم یزید جتنا بغیرت ہونا چاہیے تاکہ قیامت تک کی لعنت برداشت کر سکے. یہ مل کے نعرہ ہے قیامت تک کی لعنت برداشت کر سکے. مسجد نبوی، نبی تشریف فرما ہے، ایک صحابی ایک بندہ تشریف لایا، کہتا یا رسول اللہ، روٹین تھی، تاجر تھا، روٹین تھی جب بھی کوئی مکہ سے مدینہ سے باہر جاتا تھا، مدینہ سے باہر جاتا تھا وہ جاتے ہوئے رسول سے آخر میں ملتا تھا، آتے ہوئے پہلے ملتا تھا. بابا عرشا جی بڑی عظیم بات کرنے لگا ہوں. وہ بندہ تشریف لایا کافی عرصے کے بعد اپنا مال بیچ کے، سب سے پہلے انہوں نے حسنین کے نانا کا سلام کیا، سلام کر کے اپنے گھر کی طرف گیا، اس نے دستک دی، دستک دے کے دروازہ کھولا. جیسے وہ صحن میں داخل ہوا، لالا موسیٰ والا اس نے دیکھا ایک چھوٹا سا بچہ صحن میں کھیل رہا ہے. اس نے فوراً اپنی بیوی سے پوچھا یہ کون ہے؟ اس نے کہا تیرا بیٹا. توجہ ہے، اس نے کہا تیرا بیٹا. کہتا جب میں گیا تھا اس وقت تو کوئی خبر نہیں تھی. وہ کہتی ہے جب تو گیا ہے تو مجھے فوراً پتا چلا کہ یہ آنے والا ہے. کہتا میرا دل مطمئن نہیں، کہتا میرا دل مطمئن نہیں. بیوی مسکرا کے فرماتی ہے جس سے مل کے آ رہا ہے اسی کی نبوت کی قسم تیرا ہے. کہتا میرا دل مطمئن نہیں. کہتی ہے جا نبی سے بات کر. واپس مسجد میں تشریف لایا، یا رسول اللہ بیٹا ہوا ہے، میرے بعد ہوا ہے، یا رسول اللہ میرا دل مطمئن نہیں. نبی فرماتے ہیں چل لے آ. گیا، بیوی کو ساتھ لیا، بچے کو اس نے اٹھایا ہوا. جیسے مسجد نبی میں تشریف لایا اس نے دیکھا نبی کسی سے محو گفتگو ہے، نبی کسی سے بات کر رہے ہیں. وہ بچہ جیسے ہی اس کی نظر حسین پہ پڑی، بائیں طرف حسین بیٹھے ہوئے تھے، اس نے باپ کے ہاتھوں سے اپنے آپ کو گرایا، دونوں ہاتھوں سے چلتا ہوا، کونیوں سے چلتا ہوا سیدھا حسین کے پاس آیا. حسین کے قدموں پہ اس بچے نے منہ رکھا، نبی دیکھ کے مسکرائے. اس نے کہا یا رسول اللہ مجھے دیر ہو رہی ہے، میرا فیصلہ کریں، میرا فیصلہ کریں. لالا موسیٰ والو جلا رہے ہیں رسول کو، فرماتے ہیں فیصلہ ہو گیا.
فیصلہ ہو گیا قیامت تک یاد رکھ جو جب بھی جہاں بھی میرے حسین کے قدموں پہ سر رکھتے اس کی ولادت ٹھیک ہوتی ہے اس کی ولادت ٹھیک ہوتی ہے مل کے نعرہ حیدری بہت پڑھ لیا دو منٹ مجھے دیکھیں تاکہ ہم جس مقصد کے لیے آئے ہیں بابا جی ہمارا مقصد صرف اور صرف حسین کا رونا کل چاند نظر آیا آج سب گھروں سے آگے ہو کیا سوچ کے آئے ہو صرف ایک مقصد ہے اسے رو آئیں جس کو بہنیں نہیں رو سکتے ہم اس کو رو آئیں جسے بیٹیاں نہیں رو سکتے کیا تم لوگ خود آئے ہو نہیں ذمہ داری سے بات کرنے کا عادی ہو تشریف فرما ہے زہرہ اپنے صحن میں بی بی رو رہی ہیں کہ نبی تشریف لائے رسول نے اپنی زندگی میں اپنے صحن میں بیٹھی ہوئی زہرہ کو روتے دیکھا فوراً نبی بیٹی پہ جھکے زہرہ تجھے رولایا کس نے بی بی رو کے فرماتی ہے بابا یہ جو آنے والا ہے نا یہ جو میری درجہ عصمت میں ہے بابا اس نے مجھے رولا دیا نبی فرماتے ہیں زہرہ کیا ہوا بی فرماتی ہے بابا یہ پہلے حسن بھی آیا تھا یہ آنے والا عجیب عجیب باتیں کرتا ہے زہرہ کیا کرتا ہے بی بی فرماتی ہے بابا جب میں وضو کرنے لگتی ہوں جب میں پانی کو ہاتھ لگاتی ہوں یہ رو کے کہتا ہے یا امو نا تشانن امہ میں تیرا پیاسا بیٹا ہوں بابا کبھی یہ کہتا ہے یا امو نا ریانن امہ میں تیرا بے کفن بیٹا ہوں بابا آج اس نے عجیب بات کی بابا آج میرا دل کر رہا ہے میں ٹکرے مار کے رہوں نبی فرماتے ہیں زہرہ ہوا کیا بی بی فرماتی ہے کہ پہلے کہتا تھا یا امو نا تشانن یا امو نا ریانن آج بابا یہ کہتا ہے یا امو نا سحقانن او بابا مجھے بتا یہ سحقان کیا ہوتا ہے نبی فرماتے ہیں زہرہ جب گوشت کو پیس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے اس حالت کو سحقان کہتے ہیں کربلا کا جنگل ہوگا دس محرم کا دن ہوگا جب اس کو مار مار کے فوجیں تھک جائیں گی اس کا بدن درمیان میں رکھ کے دس گورا سوار دائیں کے گھوڑے بائیں دوڑ جائیں گے بائیں کے گھوڑے دائیں دوڑ جائیں گے بہن سر پہ قرآن رکھ کے کہہ رہی ہوگی نہ مار میری ماں نے چکیاں پیس پیس کے بالا اجرکم من اللہ فون نہ نبی کی پاس بابا آپ کہے کیا کہیں گے بابا آپ کہنا اس کو چھوڑ دے بابا آپ کہنا میرا نواسا ہے نبی لوگ فرماتے ہیں زہرہ میں نہیں ہوگا زہرہ سن لے تو بھی نہیں ہوگی او زہرہ سن لے علی بھی نہیں ہوگا او زہرہ سن لے حسن بھی نہیں ہوگا حسن بڑی نگاہ سے بابا کو دیکھ کے فرماتی ہے او میرا کریم بابا او میرا نبی بابا او میرا سلطان بابا اتنا تو بتا اسے روئے گا کون نبی فرماتے ہیں میں تجھ سے وعدہ کرتا ہوں اللہ ایک قوم پیدا کرے گا جو قیامت تک اپنے بچوں کو اپنی بیٹیوں کو اپنے ماؤں کو ساتھ لگا کے ہر گلی میں کہہ رہے ہوں گے ہائے حسین واہ حسین واہ حسین غریب حسین دونوں ہاتھ باندھ کے بی بی کہتی ہیں پھر آپ ان کو دیں گے کیا بابا آپ ان کو کیا دیں گے بابا انہوں نے گرتا ہوا نہیں دیکھا ہوگا بابا انہیں ذبح ہوتا نہیں دیکھا ہوگا آپ ان کو کیا دیں گے سر چوم کے نبی فرماتے ہیں زہرہ فکر نہ کر میں شافع محشر ہوں میں ان کی شفاعت کروں گا یا علی آپ کیا دیں گے میں ساقی کوثر ہوں میں کوثر کے جام دوں گا حسن آپ کیا دیں گے میں جنت کا سردار ہوں میں جنت کے گھر دوں گا سب نے مل کے کہا زہرہ آپ کیا دیں گی رو کے بھی فرماتی ہیں آپ نے فرمایا تھا کوئی جنت میں نہیں جا سکتا جب تک زہرہ تو نہ جائے میں قیامت والے دن بال کھول کے جنت کے دروازے پہ بیٹھ جاؤں گی پروردگارا جب تک حسین کو رونے والا ایک بھی باقی ہے زہرہ جنت نہیں جائے گی لا لعنت اللہ علی الکاظمین ماتم حسین ممنین ایک چھوٹا سا نام سننے کل ٹھیک سوا سات بجے مجلس کا آغاز ہو جائے گا سوا سات بجے Yeah.
ترجمة
ساريا تيريا ہو گئی بیرنا